یہ مانتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ اچھا کیپٹن صاحب، ادھر سے بتا دیں، کیسی رہی آپ کی ملاقات، کیسے جذبات تھے، مورال کیسا تھا؟ سب سے پہلے آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، نہ آپ کی کوئی چھٹی ہوتی ہے، نہ آپ کا کوئی تہوار منا سکتے ہیں، نہ آپ عیدیں منا سکتے ہیں، کیمرہ اٹھائے ہوئے، قلم اٹھائے ہوئے اور اپنی روزی کے لیے بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ میں آپ یہ جو روایت نیب نے ڈالی ہے ملاقات کی، اس کو کیسے دیکھ؟ اور مجھے افسوس یہ ہے کہ آپ کی ساری محنت جب آپ اپنے اسٹوڈیو میں جاتے ہیں وہ زیرو ہو جاتی ہے۔ آپ کی نہ کوئی ریکارڈنگ کام آتی ہے، نہ کچھ آتا ہے، آپ ہی اپنے بچوں کی روزی روٹی کے لیے کر رہے ہیں۔ کیسا رہا ملاقات، کیسی رہی حمزہ صاحب سے؟ اب یہ باتیں کرنے کا فائدہ نہیں ہے کیونکہ چلے گا نہیں۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے رکا ہوں۔ تو کھانا شانے میں کیا تھا، کیسے سرو کیا، عید کیسے منائی؟ یہ چیزیں چلیں گی نہیں تو فائدہ آپ بتا دیں، ہم اپنے رپورٹ میں ڈالتے ہیں۔ سوال بتائیں، کشمیر بڑا۔